Christian not my Sindhi tha, not my Punjabi tha, not my Pathan tha, aur not my Balochi tha, balki wo sab Musalman the, aur ye Khuda ka manne wale tha. مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کے حصول کے لیے درخواست دی گئی جسے متفقہ طور پہ قبول کر لیا گیا. سمجھنے مطلب آخری بات آج دشمن ہمارے خلاف ناپاک عزم بنائے بیٹھا ہے, لیکن پاکستان کی مسلح فوج دشمن کے ناپاک عزم کو خاک میں ملا رہی ہے, اور دشمن کی بڑھتی ہوئی جلگار کو تڑپتی ہوئی لاشوں میں بدل. دل ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے, یہ دل ہمیں اسی ہمت جذبہ استقلال اور متحد ہونے کا درس دیتا ہے جس کا مظاہرہ فلسطین کے مسلمانوں نے 23 مارچ 1940 کو. محب وطن پاکستانی بن سکتے ہیں اسی امید اور ان الفاظ کے ساتھ, نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویرا سے, نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویرا سے, سارا نام ہو تو یہ بچی پڑھ سکتے. اوکے ایکسلنٹ, شاباش, اللہ تعالیٰ کا جذبہ سلامت رہے, سلامت رکھے اور پھر انشاءاللہ اگلے دن.